May I request the worthy Attorney General to kindly express his views? Ashtar Saab, we can't hear you. अनम्यूट कर लें सर, अनम्यूट कर लीजिएगा. यू आर म्यूट पे हैं आप. Assalamu alaikum ji. I'm not computer savvy, nor do I know much about these things. Nevertheless, I'm here because I feel it's the national duty जो इस फोरम को दी गई है. सजाद अली शाह साहब यहाँ पे पहली दफा तशरीफ फरमा है. वेलकम सा. अल्लाह ताला आपको सबको सेहत में रखे. आपके पैगामात मुझे मिलते रहे हैं. आपका बहुत मशकूर हूँ कि आप मेरे बारे में मेरी सेहत के बारे में तशवीश का इजहार किया और आपकी दुआएं में साथ हैं. बहुत शुक्रिया. जैसे मैंने पहले अर्ज किया, ये एक बहुत ही नेशनल इम्पोर्टेंस की बात है और इसके अंदर एक बहुत भारी जिम्मेदारी है हम सब के ऊपर. नॉमिनेशन चाहे वो हाई कोर्ट के जजेस की हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की हो, इस मुल्क की आने वाली तारीख के ऊपर बहुत बड़ा जो है वो असर रखती है. क्योंकि इंटरप्रिटेशन ऑफ द लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इन कोर्ट्स का, खास तौर पे एपिक्स कोर्ट का एक बहुत भारी काम है. मैंने बगौर सुना, मुझे अनफॉर्चुनेटली चूंकि डॉक्यूमेंट्स मैं देख नहीं सका और मुझ तक लो डाउन भी नहीं पहुंच सका, तो मैं कासिर हूं उन चीजों के ऊपर कमेंट करने पे जो मैंने देखी नहीं. यहाँ पे बात हुई ट्रांसपेरेंसी की, और हमेशा होती है. मैं ट्रांसपेरेंसी तो बिल्कुल दैट इज गिवन सर. मैं उससे ज्यादा एक चीज के ऊपर एम्फसाइज करना चाहूंगा, वो है इन्फॉर्म्ड डिसीजन. और इन्फॉर्म्ड डिसीजन के लिए अजहद जरूरी है कि हमारे पास तमाम तर डेटा हो. और जो डेटा प्रोवाइड किया गया, मुझे एक खुशी भी है और मैं कॉम्प्लीमेंट करूंगा सरदार साहब को कि उन्होंने इतनी अर्करेजी के साथ इसके ऊपर काम किया. अब जब हम उस दोनों डेटास को जो हमारे पास मौजूद हैं और जो आपने निकाला, मैं इससे जो है मेरे जहन में ये एक अभाम सा है कि किस तरीके से इस सारे मामले को आप जज करेंगे जब आप कोई लिटमस टेस्ट जो है वही अभी हमारा नहीं बना हुआ और हम शायद एक ही सर तरफ देख रहे हैं और दूसरी तरफ नहीं देख रहे, और हम सिर्फ देख रहे हैं कि उनके फैसले हमने जैसे पढ़े हैं उनसे हम क्या अखज़ कर सकते हैं. तो शायद जहां पे हम बात करते हैं सीनियरिटी की, जहां पे हम बात करते हैं कॉम्पिटेंस की, जहां हम बात करते हैं इंटेग्रिटी की, एबिलिटी की और टेम्परमेंट की, तो शायद हमें ये भी कंसिडर नहीं करना चाहिए कि उन जजेस की जिनकी हम एलिवेशन की बात कर रहे हैं, उनके मुतालिक एपेलेट कोर्ट ने, जब वो सुप्रीम कोर्ट ने उनके मुतालिक क्या कहा है, उनको कितना उन्होंने सराहा है या कितना उनको ओवरटर्न किया है, क्या उनके अंदर कोई उनके मुतालिक कमेंट्स हैं. तो शायद ये एक पहलू है जो हमें रूल्स के अंदर जरूर लिखना चाहिए. ये मेरी सोच है. और जब हम देखते हैं जो डेटा, मेरे पास तो कुछ मौजूद नहीं है कि मैं उसको देख सकूं, और मुझे कोई जरूरत नहीं है कि उसको वेरीफाई करूं. जो सरदार साहब ने कहा है, जो उन्होंने कहा, वो बिल्कुल दुरुस्त, जिस तरह आपके वहां पे है वो भी है, लेकिन हमारे पास कोई उसको कंपेयर करने के लिए ना वक्त मिला, ना हमने उसको उस तरीके से देखा है. दूसरी बात, और मैं समझता हूँ कि रूल्स के अंदर ये चीज हो, दूसरी बात बहुत जरूरी ये है, वो ये है कि हम जो एग्जिस्टिंग वैकेंसीज हैं उसके मुतालिक अपने आप को कन्फाइन करें, और एंटिसिपेटरी वैकेंसी के लिए उस वैकेंसी जब when it occurs, let's cross the bridge when we get there, sir. This is what my thought process is, sir. जहां तक बात जो इनकी टेम्परमेंट और ये सारी चीजें हैं, उसमें
कॉलीग्स अपनी जगह पे हैं, लेकिन बार का जो इम्प्रेशन है और बार की इनपुट है वो असर जरूरी है। शायद इसीलिए आइन में भी एक किरदार दिया गया है रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ दी बार को। अगर आप इजाजत दें तो मैं थोड़ा सा पानी पी लूं। जहां तक रिकमेंडेशंस की बात है, वो रिकमेंडेशंस जो है वो तो ताबे होंगी जब हमारे पास ये एक रूल्स के एक, जिसको मैं कहूंगा एक फर्मा कह लीजिए या एक कह लीजिए बॉक्सेस हों जिनको हम टिक करें। और उसमें शायद ये मिसिंग है अभी तक कि सुप्रीम कोर्ट ने इन ऑनरेबल जजेस के मुतालिक, उनकी जजमेंट्स के मुतालिक क्या कहा। मैं जहां तक उस्मानी साहब ने अपनी राय दी है वो भी बिल्कुल लायक है, उनका अपना एक इम्प्रेशन है उस बारे में। और जो मैं सारी जो सेंस ले रहा हूं वो शायद यही है कि इसमें हम जल्दी न करें, इसके अंदर रूल्स में जल्दी करें, रूल्स बनाने में जल्दी करें, ताकि हम एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकें मिल के। और जहां तक रिकमेंडेशंस की बात है, मैं समझता हूं कि जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमें जरूर कंसिडर करना चाहिए जस्टिस अतहर मीनुल्लाह को। लेकिन इसी तरह जब हम कैसे रशीद साहब को देख रहे हैं तो हमें बाकी भी डेटा देखना है कि सारे मामले। लेकिन वहां पे भी एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा कि हमें ये भी मलहूज़े खातिर रखना चाहिए कि जिन साहब को हम नॉमिनेट कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, उनके पास कितना अरसा होगा सुप्रीम कोर्ट में बैठ के कोई फैसले करने का। अगर वो सिर्फ 3 बरस है तो शायद वो काफी नहीं होता। हमें जरूर देखना चाहिए कि जब हम सुप्रीम कोर्ट में किसी को लेके आ रहे हैं तो उनके पास सफिशिएंट वक्त होना चाहिए ताकि वो बैठ के इसके अंदर एक जो पार्टिसिपेटरी और कलेक्टिव विजडम में देर तक हिस्सा ले सकें। तो मेरी मुअद्दबाना गुजारिश ये होगी कि इन मामलात को फिलहाल आप डिफर कर दें और रूल्स बहुत तेजी से बनाएं, और उन रूल्स के ऊपर अगर हमारे पास वो बॉक्सेस बन जाए उसमें हम टिक कर सकें तो बहुत सारी बातों में हमारी बहस मुबाहिसा आइंदा नहीं होगा और हम इसके ऊपर एक फाल तरीके से, एक साइड तरीके से और एक इन्फॉर्म डिसीजन ले सकेंगे। मैं शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपनी ख्यालात का आपके साथ शेयर कर सकूं, इजहार कर सकूं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। जस्टिस काजी फायजीसा साहब, आप बात करना चाहेंगे या अख्तर साहब के बात करेंगे? मैंने आपसे गुजारिश कर दी है। अख्तर साहब फिर आप फरमाइए जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले मैं भी जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब को वेलकम कहूँगा कि वो पहली दफ़ा कमीशन में आए हैं और दुआ करूँगा अशरफ साहब के लिए कि उनको अल्लाह ताला जल्द से याब करे। सर मैं भी ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि काफ़ी जो बातें मैं कहना चाहता हूँ वो कुछ पहले सरदार साहब ने और हमारे लॉ मिनिस्टर साहब ने जो है वो की हैं। एंड आई विल आल्सो स्टार्ट विद द सीनियरिटी प्रिंसिपल। ये अभी की बात नहीं है, मेरे ख्याल में मुझे ये 5वां साल है कमीशन, तीसरा चौथा साल है कमीशन में। शुरू से ये हम कह रहे हैं और मैं नहीं कह रहा हूँ, बार मुत्तफ़िक़ा तौर पर तमाम बार काउंसिल्स और तमाम बार एसोसिएशंस ये कह रही हैं रूल्स के अंदर अमेंडमेंट का और सीनियरिटी प्रिंसिपल को एडहेयर करने का और जहाँ तक उसके साथ क्राइटेरिया का, कॉम्पिटेंस का ताल्लुक है। और या 4 बातें जो आपने अखज़ की थी उन
جو ایک ہی میٹنگ ہماری رولز کمیٹی کی ہوئی اس کے بعد یعنی کمپیٹنس اور انٹیگریٹی اینڈ کیپیسٹی اینڈ ٹیمپرامنٹ، یہ ساری میں سمجھتا ہوں کہ ہم رولز کے اندر ان چیزوں کے بارے میں ڈیٹیل سے آنا چاہیے، کیونکہ جب ہم رولز کی بات کر رہے ہیں تو صرف سپریم کورٹ کے لیے نہیں ہے، وہ ہائی کورٹ کے لیے بھی ہے، اور پھر ہائی کورٹ کے اندر ایلیویشنز وکلاء کی طرف سے بھی ہے، ایلیویشن فرام ڈسٹرکٹ جوڈیشری بھی ہے، ٹرائبونلز سے بھی لیے جا سکتے ہیں۔ تو تمام آسپیکٹس کے بارے میں ہماری فرسٹ جو ہے وہ مؤدبانہ ریکویسٹ پھر اس کمیشن سے اور چیئرمین صاحب سے ہے کہ ہمیں رولز فریم جلد سے جلد کرنے چاہیے، اور جس طرح سے پہلے رولز کمیٹی کئی دفعہ بنی لیکن وہ اس کے بعد پھر اس پر کام نہیں ہو سکا۔ سیکنڈلی جہاں تک تعلق ہے سندھ کے اندر جو ہے وہ ججز کی ایلیویشن کا، تو سب سے پہلے تو سر میں آئی ایم ویری گریٹفل اینڈ تھینکفل ٹو آنریبل چیئرمین اینڈ آنریبل چیف جسٹس کہ اس میٹنگ کے علاوہ بھی انہوں نے کئی دفعہ ڈسکشن کی اور موقع دیا ہمیں بات کرنے کا۔ تو ہم نے یہ عرض کیا کہ یہ جو ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں سندھ ہائی کورٹ کے، ان کا نوٹیفیکیشن ایز این ایڈ جج ابھی تک ہے، withdraw نہیں ہوا ٹو مائی نالج۔ اگر ان کا نوٹیفیکیشن ایز این ایڈ جج ابھی تک ہے تو وہ ان کو یہ کیسے نہیں کہہ سکتے کہ وہ کمپیٹنٹ نہیں ہے ٹو بی اے جج آف دی سپریم کورٹ۔ تو اس لیے پہلے ہمیشہ میں یہ عرض کرتا رہا ہوں کہ بھائی پہلے ان کے بارے میں ڈیسائیڈ کریں کہ بھائی وہ، اور اگر اس کے بعد ابھی وہ ان کو پرماننٹ جج بنانے سے اگر وہ آنے کے لیے بھی انکار کرتے ہیں تو پھر آئی ایگری وتھ سردار صاحب کہ ان کے خلاف پھر کوئی اور کارروائی ہونی چاہیے۔ تو اس لیے پہلی چیز تو یہیں سے ہمارا سندھ ہائی کورٹ کے بارے میں مسائل جو ہے وہ شروع ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے پہلے بھی میں یہاں خوش قسمتی ہے ہماری سجاد علی شاہ صاحب بھی موجود ہیں اور سرمد صاحب بھی کہ ہماری ہائی کورٹ کے اندر کافی چیزیں ان کئی سالوں کے اندر جو ہے وہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں، اور ججز کے اندر بھی، اور میں نے بغیر اس میٹنگ کے بھی کہا ہے کہ ایک عرصے تک ججز ٹی روم میں نہیں جاتے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ انٹیگونزم ہے۔ تو یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے لیڈرشپ پر کہ اگر چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ کمانڈ رکھتے ہیں اور بورڈ ہیں اور چیزیں ہیں تو ہائی کورٹ کی فنکشننگ بھی بہتر ہوگی۔ میں سر کل میں نے ایک لیٹر ریسیو کیا ریزگنیشن، آج وہ اخبار میں بھی آ گیا ہے، کسی ایک سول جج کا، اور وہ سول جج نے جو ہے وہ 6-7-8 پیج کا لیٹر لکھا ہے، سو نائسلی ریٹن لیٹر، اور سو ہی ہیز اینالائز دی فنکشننگ آف دی جوڈیشری، ڈسٹرکٹ جوڈیشری سندھ میں۔ تو اتنی ہمارے ہاں خرابیاں پیدا ہو چکی ہیں کہ ان کو سر آپ کو اور اس کمیشن کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جہاں تک اب کہیں کہ کمپیئر کرنے کا، تو اب جسٹ عرفان سادات صاحب کے بارے میں کہا گیا سر، ویری آنیسٹلی اینڈ ٹو مائی ویری لٹل نالج، اگر میں ججمنٹ کمپیئر کرتا ہوں پھلپوٹو صاحب کی تو عرفان سادات صاحب مجھ سے ان سے کہیں آگے نظر آتے ہیں۔ اب آپ عرفان سے پھلپوٹو صاحب نے جو بیسٹ ججمنٹس ہیں وہ 11 دی ہیں، 8 اس میں سے جو ہے وہ کرمنل سائڈ کی ہیں، 2 جوڈیشل آفیسرز کا سروس میٹر ہے، اور 1 ECL کی پٹیشن ہے۔ اب ان کا کیا کام ہے جن کو کمپیٹنٹ سمجھا گیا ہے بائی پاسنگ دی آل ابو؟ تو اس لیے میں تو ان سے کہیں زیادہ کمپیٹنٹ بھی اور ہر لحاظ سے انٹیگریٹی وائز بھی جو ہے وہ عرفان سادات صاحب کو سمجھتا ہوں۔ ان کی پرسنالٹی کے بارے میں اشارہ کیا ہے ہمارے لا منسٹر صاحب نے پھلپوٹو صاحب کی، اور میں نے آپ کے سامنے میٹنگ سے باہر بھی بتایا ان کی پرسنالٹی کے حوالے سے، اور آپ کی نالج میں بھی آیا ہے۔ تو زیادہ ہم نہیں ان کی پرسنالٹی کے بارے میں بھی کچھ کہنا چاہتے، لیکن کسی صورت میں بھی ان کو پھلپوٹو صاحب کو سپریم کورٹ کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ ان کو یہاں اپائنٹ کیا جائے۔ جہاں تک تعلق ہے اس کے بعد عقیل عباسی صاحب کا، سر عقیل عباسی صاحب از ویری کمپیٹنٹ جج، میں نے ان کے ساتھ وکالت کی ہے، میں نے ان کے سامنے کورٹ میں جو ہے وہ روز نہیں تو جو ہے وہ پیش ہوتے رہتے ہیں، اور ان سے زیادہ پولائٹ آدمی کوئی نہیں ہے۔
جو انسٹینسز آپ نے فرمائی ان کے بارے میں، ان کے ٹیمپرامنٹ کے بارے میں، وہ 2-3 انسیڈنٹ جو ہیں وہ ان کو جب آپ نے بائی پاس کیا تو اس کے بعد یہ چیز ہوئی. جیسے سرمد عثمانی صاحب نے فرمایا کہ بھائی جب آپ ایک صاحب کو اس کی سینیئرٹی کو بائی پاس کریں گے 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ تو وہ ان کے کچھ نہ کچھ اس حوالے سے ان میں تلخی آئے گی. تو اس لیے ان کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کو بائی پاس کر کے، جبکہ آپ ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کو آئندہ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے. تو کب ان کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے جبکہ اتنے سالوں سے بغیر کسی ان کی انٹیگریٹی پر کویسچن کے ان کو بائی پاس کر دیا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئی ہیو نتھنگ ٹو سے اگینسٹ اور جو ہمارے اسد نظر رضوی صاحب ہیں یا شفیع صدیقی صاحب ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سینیارٹی پرنسپل پر آئندہ ان کو بھی کنسیڈر کیا جا سکتا ہے، لیکن سینیارٹی پرنسپل کو اور کمپیٹنس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں نمبر 1 2 3 میں سے جو ہے فرسٹ ڈیسائیڈ کریں پہلے چیف جسٹس صاحب کا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ایک چیف جسٹس بن جائیں یا نمبر 2 اور 3 پر ہیں ان کو 2 ججز آپ وہاں سے لے سکتے ہیں پریزنٹلی، اور ایک تو ابھی اینٹیسپیٹڈ ویکینسی کے اوپر میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت ہمیں اپوائنٹمنٹ کرنی چاہیے. جہاں تک تعلق ہے ہمارے لاہور ہائی کورٹ کا، تو وہ میں ایگری کروں گا لا منسٹر صاحب سے کہ ان کی میری تو اپیرنس ان کے سامنے ہے نہیں، ان کی جس حد تک ججمنٹس دیکھی ہیں میں نہیں سمجھتا کہ اس سے نمبر 1 2 والے بھی وہ اتنے کمپیٹنٹ نہیں ہیں یا ان کی انٹیگریٹی کے خلاف پر بھی کوئی کویسچن نہیں ہے، تو اس وجہ سے میں ان کو بھی نہیں سپورٹ کرتا. تھرڈلی جو قیصر رشید صاحب کے بارے میں کہا گیا ہے وہ یہ بات صحیح ہے، میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ جو نیکسٹ 2 ججز ہیں ان میں ان کی سروس میں بھی سینیئرٹی میں بھی زیادہ فرق نہیں ہے، تو ان کو بھی کمپیئر کر کے سبسیکوینٹلی ان کو فی الحال ڈیفر کر دیا جائے. لیکن پریزنٹلی جو نامینیشنز آئی ہیں میں ان کو آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن ٹو سپورٹ اٹ. I think the first thing I want to say to all my colleagues over here is that ایک سب چیز سر جی پلیز سر ایک 10 بستا ہے سوری میں نے ایک چیز رہی سر، میرا ایک اور بھی عرض کرنا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ میں ہم نے گو کہ یہ صحیح فرمایا گیا ہے کہ کوئی ہمارا پروونشل کوٹا نہیں ہے، لیکن اگر پچھلی سارا بھی اگر آپ اٹھا کے دیکھیں انالیسس کر رہے ہیں تو اوور ویلمنگلی لاہور ہائی کورٹ سے 7 ججز رہے ہیں، سندھ ہائی کورٹ سے 5 ججز رہے ہیں، 2 ججز جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ سے، 2 بلوچستان سے، تو ایک اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ فی الحال تو ہمیں پنجاب سے لینے کی بجائے آلریڈی 7 ججز لاہور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں ہیں، اور اگر یہ اپوائنٹمنٹ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کریں گے تو آئی ریکویسٹ دیٹ. I would like to thank all the members of the Commission for giving their valuable thoughts. I would have